बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, न्यूज़ व्यूज़ के साथ मैं हूं यासिर खान। नाजरीन, मशरिक़ वस्ता में ईरान अमरीका इसराइल की जंग जो है वो दूसरे माह में दाखिल हो चुकी है और इस जंग में नाकामी पर अमरीका को और अमरीका के इत्तेहादी इसराइल को जो खिफ़्फ़त है वो बढ़ती जा रही है और उसके जवाब में अमरीकी सदर की जानिब से तमाम सफ़ारती आदाब भूल कर ईरान के हवाले से बदज़बानी भी की गई। और ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि इस वक्त अमरीकी सदर की जानिब से आज रात तक की डेडलाइन जो है वो ईरान को दी गई है कोई डील करने के लिए। ये डील होगी या नहीं होगी, पाकिस्तान की सफारती कोशिशें भी जारी हैं। जंग की क्या सूरत हाल है, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है, किसकी सुबकी हो रही है और किसका पलड़ा भारी है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार खालिद बेग साहब। खालिद बेग साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। खालिद बेग साहब, ये बताइएगा कि जंग में अमरीकी सदर की जानिब से अब जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि जंग में अब पल्ला किसका भारी है और अमरीकी सदर क्या चाहते हैं और उनसे क्या वो चाहते थे और क्या नहीं हो रहा? देखिए, अगर आपने रात उसकी जो बराह रास्त जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी सदर ट्रम्प की, वो अगर सुनी हो तो आपको एहसास हो गया होगा, आपको अंदाज़ा हो जाएगा, और हमारे नाज़रीन को जिन्होंने सुनी होगी उन्हें भी अंदाज़ा हो गया होगा कि इससे बढ़कर मजाक नहीं हो सकता कि सदर ट्रम्प ने आधा घंटा सिर्फ इस गुफ्तगू पर लगाया, ये बताने में लगाया कि उन्होंने अपने एक पायलट जो कि उनका जहाज जो तबाह हो गया था और वो बाकायदा वहाँ पे लापता था ईरान के अंदर, तो 7 घंटे जो है वो ईरान की फिजाओं में उनके तैयारे जो है और हेलीकॉप्टर जो है जदीद आलात के साथ उसको तलाश करने में मसरूफ रहे, और फिर बाकायदा उसको तलाश करने के बाद किस अंदाज से कैसे उसको रेस्क्यू किया गया। मतलब ये एक अमरीकी सदर जो है वो अपने अवाम को भी बता रहा था और पूरी दुनिया को भी बता रहा था, और उसमें फिर बाकायदा जिस अंदाज से उसके वहाँ पर जो एक सेक्रेटरी डिफेंस जो थे उन्होंने जिस अंदाज से तारीफें की और ट्रम्प को एक बहुत बड़ा जो है एक यूं कह लें कि सिर्फ खुदाई अवतार नहीं कहा, लेकिन बाकी उसने ट्रम्प की तारीफें करने के उसमें कोई कसर नहीं छोड़ी थी जी। तो ये सारा कुछ जाहिर करता है कि अमेरिका इस वक्त बहुत बुरी तरह इस सिचुएशन में फंस चुका है। वो बेसिकली ये जंग जो है वो लड़ने के लिए आया था 48 घंटे की, और उसके जर्नैल और इवन खुद जो ट्रम्प है उसको भी अंदाजा नहीं था कि ये जंग 48 घंटे तक महदूद नहीं रहेगी और इसका दौरानिया लापताई बढ़ भी सकता है, और कब तक का है ये वो सोच भी नहीं सकते थे। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त उनकी जो मैशत है पूरी दुनिया की वो इस वक्त स्टेज पर है। हर मुल्क जो है वो परेशान है, किसी को समझ नहीं आ रही कि वो क्या करे और अमेरिका को किस तरीके से समझाए कि यार वो बस करो। और आपने ईरान का इतना ज्यादा नुकसान पहुंचा दिया, और इस कदर नुकसान पहुंचाने के बावजूद अगर ईरान की पूरी कौम और ईरान बतौर रियासत अमेरिका जैसे सुपर दुनिया की जो इस वक्त वो कहता है कि मैं सबसे बड़ी सुपर पावर हूँ, उसके मुकाबले में डट कर खड़ी है, और ये 5 हफ्ते हो गए हैं और जिस तरीके से उसका मुकाबला किए चली जा रही है, तो फिर इसका नतीजा जो है आगे भी कोई ज्यादा बेहतर अमेरिका के हक में निकलने वाला नहीं है। जी। अच्छा खालिद बेग साहब, ये बताइएगा कि अमरीकी सदर के बयानात और दूसरी तरफ से हमलों में भी शिद्दत आ रही है, और पहले जो है वो फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हमले और फिर स्कूल पर, और इस तरह की जो है वो शिद्दत जो है वो बढ़ते बढ़ते अब जो धमकियां हैं वो इंफ्रास्ट्रक्चर तक पहुंच गई हैं, जिसमें जो तवानाई का इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनका एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसके अलावा जो एटॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके हवाले से हमलों की बात की जा रही है। आप क्या समझते हैं कि ट्रंप ने आज ईरान को जो डेडलाइन दी है इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से कि अगर डील ना हुई तो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया जाएगा, पुल तबाह कर दिए जाएंगे, तो आप क्या समझते हैं कि क्या ये तबाही एनर्जी के हवाले से, तवानाई के हवाले से, बिजली प्लांट्स के हवाले से जो तबाही है ये क्या सिर्फ ईरान तक महदूद रहेगी या इसका असर कहीं और भी होगा? देखिए, ईरान तो भुगत रहा है। ईरान का तो जुल्म ये हुआ कि उनका 1974 में जो ओलंपिक के लिए स्टेडियम तैयार किया गया था और बड़ी ही तारीखी नौइयत का वो जो है स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स था, अमरीकियों ने उसे भी तबाह कर दिया। इससे जाहिर होता है कि वो सिर्फ ईरान ही के दुश्मन नहीं है, या वो वहाँ पर जंग जो है वो फौज के खिलाफ नहीं लड़ रहे, वो पूरे ईरान का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको तबाह करने पर तुले हुए हैं, वो स्पोर्ट्स को तबाह करने पर तुले हुए हैं, वो अस्पतालों को तबाह करने पर तुले हुए हैं, वो तालीमी अदारे
لائبریریاں ہر چیز کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے. یہ ان کی فرسٹریشن ہے. انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سارے کو تباہ کرنے کے باوجود اگر یہ ان کے پاور پلانٹس کو تباہ کر دیتے ہیں تو اس کے باوجود بھی آپ کا خیال ہے کہ ایرانی قوم جو ہے وہ ہتھیار ڈالنے کی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو یہ ایک دھمکی ہے جس کا سلسلہ ٹرمپ جو ہے پہلے دن سے جاری رکھے ہوئے. دن میں 5 طرح کے بیانات تبدیل کرتا ہے, اس کے موقف تبدیل ہوتے ہیں. پھر اس میں بڑھ کر جس وقت اس کا لب و لہجہ گالی گلوچ میں تبدیل ہو گیا تو اس میں پوری دنیا حیران تھی. اور صرف حیران ہی نہیں تھی, پریشان ہی تھی کہ یہ ہو کیا رہا ہے. اس نے بیک گراؤنڈ کی توہین کی کہ اس کی بیوی نے اسے تھپڑ مارا اور آج تک وہ اپنی گال سہلا رہا ہے. تو یہ جو لب و لہجہ ہے یہ کسی ملک کے صدر کا نہیں ہے. اس کے ہر ملک کا جو صدر ہے یا سربراہ ہے یا وزیر اعظم ہے یا بادشاہ ہے جو بھی ہے اس کے کچھ نارمز ہوتے ہیں, اس کے کچھ ادب و آداب ہوتے ہیں. لیکن وہ تو کہہ رہا ہے کہ میں کاروباری ہوں, چونکہ میں کاروباری ہوں لہٰذا میں ایران کے تیل پر بھی قبضہ کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ چاہتا ہے کہ اس نے جس طریقے سے وینزویلا کے تیل پر قبضہ کیا ہے, کیوبا کے تیل پر قبضہ کرنے جا رہا ہے, تو اب جو ہے وہ ایران کے تیل پر بھی قبضہ کر لے گا اور پوری دنیا جو ہے وہ خاموش بیٹھی رہے گی. دیکھیے وہ پوری دنیا کو, صرف ایران کو نہیں, وہ کہتے ہیں میں ایران پر جہنم کے دروازے کھولوں گا. وہ جہنم کے دروازے صرف امریکہ پر نہیں کھولیں گے, یہ ایران پر نہیں کھولیں گے, وہ جہنم کے دروازے پھر پوری دنیا پر کھل جائیں گے. اور پوری دنیا جو ہے وہ صرف اکانومی ہی نہیں, دیکھیے ابھی تو صرف تیل کا بحران ہے, اس کے بعد جس وقت فوڈ جو ہے اس کی سپلائی کا بحران آئے گا اور فوڈ سیکورٹی کے مسائل بڑھیں گے پوری دنیا میں, تو اس وقت کیا ہوگا؟ لوگ سڑکوں پر نکلیں گے اور ایک مارا ماری ہوگی پوری دنیا میں, خانہ جنگی ہوگی. ٹرمپ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا چونکہ 7 سمندر پار اس کا جو ملک ہے وہ باقی دنیا سے اتنی دور ہے کہ کوئی اس کا بال کا نہیں کر سکتا. تو یہ بھی اس کی بھول ہے. اس وقت دنیا جو ہے وہ بڑی حد تک تبدیل ہو چکی ہے. پوری دنیا میں ہر طرف جو ہے وہ ایک ہاہاکار مچی ہوئی ہے. لوگ چاہتے ہیں, بلکہ بہت سارے حکمران جو ہیں وہ اس وقت بیچ میں شامل ہیں, کوشش ہو رہی ہے کہ امریکہ کو کسی طریقے سے سمجھایا جائے اور اسے بتایا جائے کہ بھائی بس کر دو, کیوں پوری دنیا کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے. تو یہ تو اگر وہ یہ سوچ رہا ہے ٹرمپ, اور اس کے اس وقت جو ہماری ہیں جو اس کی خوشامد میں اس کو پتہ نہیں کیا کچھ بنائے کھڑے ہیں, اور اس کی تاریخ میں اسے دیوتا تک جو ہے وہ روبیو نے تو قرار دے دیا ہے, تو پھر صاف ہے اسے بھی سمجھ نہیں آ رہی. وہ ویسے بھی خوشامد پسند بندہ ہے, اور پھر جس وقت وہ کہتا ہے کہ میں جو ہے یہ ایران کو جو ہے اس کے اوپر جہنم کے دروازے کھول دوں گا, تو یہ لفظ ہے گا یہ کسی بھی طور پر جو ہے یہ کسی بالکل ایک ڈیموکریٹک اسٹیٹ کے جو سربراہ ہیں ان کے اوپر یہ لہجہ سوٹ نہیں کرتا. اچھا خالد بیگ صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک طرف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ عرصہ پہلے کہا کہ آبنائے ہرمز سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, وہ تو وہاں سے تیل ہی نہیں لیتے, لیکن دوسری جانب جو ہے ان کا جو مکمل دباؤ ہے وہ اسی کے اوپر ہے کہ آبنائے ہرمز کو کھولا جائے, ڈیل کی جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا امریکہ ان ڈیڈ لائن سے اور ان حملوں سے اور اس طرح کی سٹرائک سے آبنائے ہرمز کو کھول پائے گا؟ اور اگر نہ کھلا یہ راستہ جو بحری راستہ ہے, بحری جہازوں کا راستہ ہے, تو پھر اس خطے کی اور خاص طور پر دنیا کی کیا صورتحال ہوگی؟ کیونکہ تیل کی قیمتیں بے یقینی کا شکار ہیں, سٹاک مارکیٹس جو ہیں وہ کریش کر رہی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر کیا صورتحال ہوگی؟ دیکھیے اس وقت ٹرمپ جو ہے وہ صرف ایران سے بدلہ نہیں لے رہا, وہ نیٹو ممالک یورپین جو ممالک ہیں ان سے بھی بدلہ لے رہے ہیں. وہ یہ چاہتا ہے کہ انہوں نے اس کو انکار کیا ہے, اور وہ یہ کہتا ہے کہ یہ کبھی ہمارے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے. وہ بھول گیا کہ جس وقت یہ حملہ آور ہوا تھا افغانستان پر تو نیٹو ممالک جو ہیں وہ ساتھ تھے, انہوں نے بھرپور ساتھ دیا, اور اس کی بہت ساری گواہیاں موجود ہیں. برطانیہ جس میں سب سے زیادہ پیش تھا. اسی طریقے سے جب عراق پر حملہ کیا گیا اس وقت بھی یورپی یونین ساتھ تھا, نیٹو ساتھ تھی. اس میں فرانس, اٹلی, جرمنی, برطانیہ یہ سارے ممالک جو ہیں اس کے ساتھ تھے. ان کی افواج وہاں پہ موجود تھی, اس کے شانہ بشانہ لڑتی نہیں. جس وقت انہوں نے لیبیا پر حملہ کیا, لیبیا کو برباد کیا, اس وقت بھی نیٹو ممالک ساتھ تھے. اب وہ تانے دے رہے ہیں, وہ ایک ناراض محلے کی عورت کی طرح تانے دے رہے ہیں وہ یورپین ممالک کو, اور انہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا ساتھ نہیں دے رہے ہیں اور اس میں وہ جو ہے ہمیں بھی ان کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ بھول گئے کہ پہلے ماضی میں وہ ہمیشہ ان کے ساتھ رہے, اور جو سب جنگ تھی اس میں بھی یورپ نے اور نیٹو نے ہمیشہ جو ہے سوویت یونین کے خلاف جو ہے وہ امریکہ ہی کا ساتھ دیا. لیکن اب یہ جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ صرف ایران سے بدلہ نہیں لے رہا, بنیادی طور پہ اب وہ ممالک سے بھی بدلہ لے رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو بھی اب سبق سکھایا جائے اور بتایا جائے کہ امریکہ کے بغیر ان کی ٹکے کی اوقات نہیں ہے, اور اسی وجہ سے جو ہے وہ جنگ کو ٹوٹ دینا چاہ رہا ہے. اور وہ اس وقت وہ بھی نہیں چاہتا کہ یہ اپنا حرمت جو ہے کھلے. اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ اپنا حرمت کھلے تو پھر مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ اس کو اندر پردہ جو اس نے جاری رکھا ہوا ہے اس کا آؤٹ کم کوئی سامنے آتا.
پھر دوسری طرف یہ ہے کہ امریکہ کے اپنے اندر جو ہے وہ ایک بڑی ہی تشویش پائی جاتی ہے کہ اس کے بیانات سے ہی جو مارکیٹ ہے، اسٹاک ایکسچینج ہے یا تیل ہے، اس کی قیمتیں ہیں جس انداز سے اوپر نیچے ہو رہی ہیں، اور جس انداز سے جو ہے وہاں پر کچھ لوگ جو ہے وہ سرمایہ جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں، اس سے لوٹ مار کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر باقاعدہ کہا گیا کہ اس کی امریکہ کے بہت سارے جو کانگریس کے ممبران ہیں انہوں نے کہا کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. اور یہ جو چیز ہے اب یہ صرف ایران کے خلاف جنگ تک نہیں رہی، یہ اس وقت ٹرمپ جو ہے وہ پوری دنیا کے خلاف جو ہے وہ جنگ جو ہے وہ برپا کر چکا ہے، اور وہ اشارتاً اس کا بتا بھی چکا ہے. لیکن اس کا نقصان جو ہے وہ لامحالہ امریکہ کو بھی ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کا جو نقصان ہے امریکہ کو نہ ہو. اگر باقی دنیا کے کاروبار نہیں چلیں گے تو امریکہ کے کیسے چل سکتے ہیں؟ بالکل. تو لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ جس طریقے سے پاکستان آج بھی ابھی تک اپنی کوششیں جاری رکھا ہوا ہے، اور پاکستان نے جو ابھی چین اور اپنا رشیا کے ساتھ مل کے اور خاص طور پر چین کے ساتھ مل کے جو کچھ تجاویز پیش کی ہیں 5 نکاتی، وہ ایک ظاہر کرتی ہے کہ وہ انتہائی غیر جانبدارانہ ہے. امریکہ کو اس کا بھی غور کرنا چاہیے، اور ایران جو ہے وہ بھی بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن وہ اس کا جو لیٹسٹ جو نیوز ہے وہ یہ ہے کہ ایران نے جنگ بندی کی جو تجاویز ہیں ان کو، جو عارضی جنگ بندی ہے اس کو مسترد کر دیا اور مستقل جنگ بندی چاہتے ہیں، ہمیشہ کے لیے جنگ ختم کرنا چاہتے ہیں. اسرائیلی وزیر اعظم جو ہیں انہوں نے ٹرمپ کو جنگ بندی سے روکا ہے، اور اس دوران کل سے ایک جو ہے ایکارڈ، ایک معاہدہ، اسلام آباد ایکارڈ کے نام سے ایک جو معاہدہ ہے، پلان ہے، فریم ورک ہے تجاویز کا، وہ بھی سامنے آیا ہے. پاکستان کی جانب سے یہ پرسوں رات کو ایران کو بھیجا گیا، امریکہ کو بھیجا گیا، اور اس کے اوپر ایران کی جانب سے ابھی تک تفصیلاً جواب جو ہے وہ نہیں آیا. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے رابطے جو ہیں وہ ایران سے بھی اور امریکہ سے بھی ہو رہے ہیں، اور پرسوں رات بھی طویل بات چیت ہوئی، مذاکرات ہوئے. ایران نے 10 تجاویز پاکستان کو بھیجی ہیں. عارضی جنگ بندی نہیں چاہتے اور مستقل جنگ بندی چاہتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان اس تمام صورتحال میں بطور ایک ثالث، اور پاکستان کے ساتھ جو ایک ثالثی کا پورا گروپ ہے جس میں 3-4 ممالک شامل ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان اور یہ ثالثی کا جو گروپ ہے یہ اس تنازع کو حل کر پائے گا، اور کتنے پرسنٹ چانسز آپ دیکھتے ہیں اس کے حل ہونے کے؟ یہ سب جس طریقے سے ٹرمپ پر دباؤ بڑھتا جا رہا ہے، خاص طور پر نیتنیاہو کے حوالے سے جو چیزیں سامنے آئی ہیں، ایک تو اس کے اوپر وہاں اسرائیل کے اپنے اندر اس کے اوپر بہت سارے مقدمات چل رہے ہیں، اور ٹرمپ نے بھی وہاں کوشش کی ہے کہ اس کی کسی طریقے سے اس کی معافی تلافی ہو جائے، لیکن اسے لگتا نہیں ہے ٹرمپ کو بھی کہ وہ بچ پائے گا. اب دوسرا یہ ہوا کہ اسرائیل جو ہے اس نے جو ایک مت بنائی ہوئی تھی اور ایک بڑا شور تھا کہ وہ گریٹر اسرائیل، وہ بھی فرسٹریشن کا شکار ہے. اور اس وقت زیر عقاب جو ہے اس کا اسرائیل سے ملکہ لبنان کے جو اپنا کیا کہتے ہیں شمالی علاقے ہیں وہ بنے ہوئے ہیں، اور اس کی کوشش ہے کہ وہاں زیادہ سے زیادہ تباہی کر کے اپنی عوام کو اس میں الجھایا جائے، جبکہ وہاں کے عوام جو ہے وہ بھی تنگ آ چکے ہیں. بہت سارے اسرائیلی جو ہیں جو وہاں پر آباد کار تھے وہ وہاں سے رخصت ہو چکے ہیں، اور جو ابھی تک جو تعداد بتائی جا رہی ہے ان کی وہ لاکھوں کی تعداد میں وہ وہاں سے جا چکے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں اسرائیل کے اپنے اندر ایران کی طرف سے میزائل پھینکے گئے ہیں، یا وہاں پر جو ڈرونز کے ذریعے جو حملے کیے گئے ہیں، وہ بھی دنیا حیران ہے کہ اسرائیل کے پاس وہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ تمام بھری رہتی ہے جس سے وہ اپنا دفاع کر سکتا ہے. اور اس نے بہت کچھ ایران نے اسرائیل کے اندر بہت زیادہ تباہی مچائی ہے، اور وہ چیزیں سامنے نہیں لائی جا رہی، بلکہ 2 امریکی صحافی جو تھے وہ بھی اسرائیل میں اس لیے گرفتار کر دیے گئے کہ وہاں سے وہ کچھ تباہی کے مناظر اور جو حقائق ہیں وہ دنیا کے سامنے لا رہے تھے. اور یہ پھر آپ یہ دیکھیے کہ پھر اقوام متحدہ جو ہے وہ بھی اس وقت جو ہے بہت زیادہ مطالعہ ہے، کہ حالانکہ اقوام متحدہ جو ہے ابھی تک جو ہے وہ اس کے ہاتھ کا چابک بنا ہوا تھا امریکہ کے، اور وہ جہاں امریکہ چاہتا تھا اس کو استعمال کرتا تھا. لیکن یہ کہ اب انہیں بھی سمجھ آ گئی ہے اقوام متحدہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ دنیا کی بقا جو ہے اس وقت جو ہے وہ خطرے میں ہے، لہٰذا ٹرمپ کو کسی نہ کسی طریقے سے روکا جائے. اور ٹرمپ جو ہے وہ آگاہ ہوا ہے نیتنیاہو کے لیے، اور وہاں پر تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں، اور اس کے اوپر جو تبصرے آ رہے ہیں امریکی میڈیا کے اوپر وہ اسے ایفرین فائلز کے نام سے جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ اس نے اس کے اندر جو اس کے جرائم ہیں کم اور بچوں کے ساتھ آبروریزی کے وہ اتنے زیادہ سنگین ہیں، وہ اور اس کے کچھ ہماری جو ہے وہ اس میں مرتے پھنستے نظر آ رہے ہیں. تو ان سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ باقاعدہ یہ جنگ کی گئی تھی. یہ ایران پر حملے کا منصوبہ اچانک بنایا گیا تھا مذاکرات کے دوران، اور اس کا ٹرمپ کو فائدہ یہ ہوا
کہ बहरहाल वो जो बरतानवी और मगरबी मीडिया और अमरीकी मीडिया इस हमले ईरान पर, इस इसराइल और अमेरिका के मुश्तरका हमले से पहले सिवाय उनके पास फाइल्स के मौजूद के और कोई मौजूद नहीं था, लेकिन अब वो पूरी हर तरफ जो है वो खामोशी है और सिर्फ जंग के ऊपर तबसरे हो गए। लेकिन वहां का जो तबसरे निगार है, जो तजियाकार है, वो अब ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि ट्रंप चाहे कुछ भी हो जाए, वो एफएल फाइल्स के अंदर जो गंद उसका सब निकल कर सामने आए वो उसमें बच नहीं पाएगा और वो उसको उस हवाले से उसको कोई ना कोई सजा जो है वो जरूर मिलेगी। और वो अगर कानून सजा ना भी दे तो फिर कुदरत का भी अपना एक निज़ाम है और इस तरह के जो फिरौन होते हैं पूरी दुनिया में तारीख भरी पड़ी है, उनका अंजाम हमेशा जो है बहुत बुरा होता है। या वो अज़ियतनाक बहुत मारे जाते हैं या फिर आखिरकार वो खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाते हैं। तो अभी लगता ही है कि ये सूरत हाल उसी तरह बढ़ रही है। हाँ, जहाँ तक आपने पाकिस्तान की तरफ से बीच में सहूलतकारी का और मुज़ाकरात की कोशिशों का और अमन के लिए साजिश का जिक्र किया है, तो पाकिस्तान अपनी कोशिशें जारी रखे हुए है, जिसके लिए बाकायदा पूरी दुनिया जो है इसकी तारीफ भी कर रही है और तहसीन भी कर रही है और वो खुश है। दुनिया समझ रही है कि ये जो एफर्ट्स हो रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से, चीन की तरफ से, मिस्र और तुर्किया की तरफ से, तो ये जरूर जो है कोई ना कोई रंग दिखाएंगे। और उम्मीद यही है कि ये जो ट्रंप है ये बस इसी तरीके से धमकियां देता रहेगा और मामला को आगे बढ़ाता रहेगा। और फिर ये भी मजाक ही है कि जी आप 48 दिन के लिए जंग बंद कर लें। क्यों कर लें? ईरान ने बिल्कुल ठीक कहा है, भी जंग बंदी करनी है तो आप मुस्तकिल बुनियादों पर करें, क्या 48 दिन के बाद अब फिर जो है वो हमले करेंगे। ये नेतन्याहू का तरीका कार है कि आर्मी जंग बंदी कर ले और अपनी सफेद जो है दोबारा दुरुस्त कर रखी है, हमलावर हो जाए। तो मेरा ये ख्याल है कि ये मामला मजीद ज्यादा तवील नहीं चलेगा और दुनिया का सबर जो है वो भी लबरेज हो चुका है। सबर का पैमाना पूरी दुनिया में, हर बंदा, हर मुल्क जो है वो परेशान है अपने वसाइल की वजह से। कहीं अद्वियात की कमी हो गई है, कहीं खुराक की कमी हो गई है, कहीं तेल और गैस की कमी हो गई है। तो हर पूरा दुनिया का जो इक़्तिसादी निज़ाम है वो जमूद का शिकार ऊपर रह गया और इसके असरात बहरहाल देर पा होंगे और काफ़ी अरसे तक रहेंगे। और ख़ासतौर पर ये जो खलीज के अंदर या खलीज की रियासतों के अंदर और ईरान के अंदर जो तबाही हुई है और वो उसकी जिम्मेदारी जो है वो पूरी की पूरी ट्रंप और नेतन्याहू पर आती है, उसको भी दुरुस्त करने में मेरा ख्याल है कि और कुछ भी नहीं तो बहुत सारे साल लग जाएंगे कि वो सारा कुछ दोबारा से बहाल हो सके। तो उसमें हम सब जो है हम दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह करे कि अल्लाह ताला जो है वो ट्रंप को जो है वो उसको कोई अकल दे और वो एक मेगाबाउंड और इस तरीके से जो है अपना वो एक तरीकाकार जो हॉलीवुड की फिल्मों का होता है और उससे निकल कर सही जो है वो एक हकायक की दुनिया में वापस आए और देखे कि वो कोई पूरी दुनिया की खिदमत नहीं कर रहा। कहा वो नोबेल प्राइज के लिए ख्वाहिशमंद था कि मैंने दुनिया में इतनी जगह रुकवाई और उसने सारा उसके जो है हर चीज़ अपनी जो है मलियामेट करके एक जंगों की माँ जो है वो दुनिया पर मुसल्लत कर दी है। और हमें जो है वो जो है कोशिश करनी चाहिए और हमें इस वक्त जो है अपनी हुकूमत, अपनी फौज और उसके भरपूर उसका साथ खड़ा होना चाहिए, बजाय इसलिए कि इन हालात में हम जाली खबरों को और जो प्रोपेगेंडा है उसको इस्तेमाल बुरकार लाते हुए और अपनी सफ़ों में जो है इंतजार पैदा करने की बजाय हमें इकट्ठे होकर जो है इस पूरी सूरत हाल का मुकाबला करना चाहिए। बहुत शुक्रिया खालिद बेग साहब हमें ज्वाइन करने के लिए और इस अहम मौजू पर बात करने के लिए। नाजरीन, जंग में नाकामी पर बढ़ती खिफत जो है वो अमेरिका के लिए एक शर्मिंदगी का बायस बनती जा रही है और दूसरी जानिब जंग बंदी के लिए इस तनाज़े को हल करने के लिए पाकिस्तान की सफारती कोशिशें जो हैं वो जारी हैं। ईरान की जानिब से जो आर्जी जंग बंदी की तजवीज़ है उसको मुस्तरद कर दिया गया है और मुस्तकिल जंग बंदी के हवाले से बात की जा रही है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अहम राब्ते उनके जारी हैं, वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, इनकी जानिब से भी जो हम मनसब हैं दूसरे ममालिक के और सालिस ममालिक के उनसे मुज़ाकरात का जो सिलसिला है, जो तजावीज़ हैं उन पर बातचीत की जा रही है। आलमी मंडी में तेल की बढ़ती कीमतें और स्टॉक मार्केट्स में उतार चढ़ाव जो है उसने दुनिया की मईशत को हिला दिया है और अगले चंद दिन इंतहाई अहम होंगे। सालिसी की कोशिशें जो हैं वो जारी हैं, लेकिन अभी तक जो सूरत हाल है वो वाज़ेह नहीं हो सकी। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।